الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد صفة نمبر 43 الدرس الثالث التدريبات الكتابية تحریری مشقیں جن کو لکھ کر مشق کرنا ہے. پہلا ہے املا الفراغ بالکلمۃ المناسبۃ من القائمۃ. قائمہ خانے میں جو ہے چند الفاظ دیے ہوئے ہیں, ان الفاظ میں سے مناسب لفظ استعمال کر کے خالی جگہوں کو پر کرنا ہے. ایک ایک پر کریں گے. پہلا کون کرے گا؟ خالی جگہ ابنی الصغیر الصوم. اور کوئی؟ ابنی الصغیر الصوم. یہ جو تدریبات ہیں, جو سبق گزرا, اسی میں سے الفاظ تیاری. کیا لفظ ہے مناسب؟ نہیں, یہ سمو نہیں آئے گا. ابنی الصغیر الصوم. استطاع ابنی الصغیر الصوم, کہ میرا چھوٹا بیٹا روزہ رکھ سکا, طاقت ہے اس کے پاس. استطاعت ہے میرے چھوٹے. دوسرا, یجوز الصوم فی السفر. الا یجوز, سوالیہ نشان لگا ہوا. الا یجوز الصوم فی السفر. الا حمزہ استفہام اور لا لائے نہیں ہے, دونوں میں فرق ہے, باریکیاں ہیں کہاں کہاں استعمال ہوں گے حمزہ اور اہل میں. تیسرا, یصوم المریب. لا یصوم المریب. چوتھا ہے, اشتریت ملابس جدیدۃ. استعدادا للعید. استعدادا للعید, عید کی تیاری کے لیے. پانچواں, رکن من ارکان الاسلامی. الصوم رکن من ارکان الاسلامی. چھٹا ہے, یجوز ان یصوم المسافر. یجوز ان یصوم المسافر. دوسرا ہے, رتب الکلمات لتکون من کل سطر جملۃ مفیدۃ. کلمات کو ترتیب دینا ہے. پہلا کون ترتیب دے گا؟ المسلمون الزیارات بعضا یهنیو ویتبادلون بعضهم. الٹا ہو گیا تھوڑا سا. آپ نے جو کہا مبارک وہ صحیح ہے, اسی میں تھوڑا سا غلط ہو گیا بس. وہ یوہنی المسلمون ٹھیک ہے, آپ نے زیارات پہلے کر دیا.
बाज़ुहुम बाज़ा पहले रहेगा। युहन्नि उल मुस्लिमूना बाज़ुहुम बाज़न, युहन्नि उल मुस्लिमूना बाज़ुहुम बाज़न व यतबादलूना ज़ियारात, अच्छा बड़ा तो दिखा बोला ही नहीं। व यतबादलूना ज़ियारात। युहन्नि उल मुस्लिमूना बाज़ुहुम बाज़न, वो योहन्नी का सिर्फ इस्तेमाल में ध्यान देने पड़ता है, मुबारकबाद तो मुसलमान आपस में बाज बाज को जो है मुबारकबादी देने देते हैं, वह तबादलुन ज़ियारात और ज़ियारत करते। दूसरा जुमला, अव्वल ईद अल मुबारक याती शव्वाल फी यौमिन मिन अल फित्र। अव्वल यौम ईद फितरी याती याती अव्वल यौम मुबारक हो जाकर हाँ, ईद उल फित्री अल मुबारक, हमने ये तरकीब पढ़ी पिछले साल, ईद उल फित्री अल मुबारक, ईद उल फित्री अल मुबारक याती। सही, याती फी अव्वल यौमिन मिन शव्वालिन, याती फी अव्वल यौमिन मिन शव्वाल। तो ईद उल फित्री अल मुबारक याती फी अव्वल यौमिन मिन शव्वालिन। तीसरा जुमला, अल ईदी अल फित्री कबला अल मुस्लिमूना ज़कात युअद्दी सलात। सही, युअद्दिल मुस्लिमूना ज़कात, युअद्दिल मुस्लिमूना ज़कात अल फित्री कबला सलातिल ईदी। तीस हो गए ना, आगे है उज़्बुत अवाखिर अल कलिमाती अल्लती तहतहा खत्तुन कमा फिल मिसाल। अल मिसाल, ज़हबतु इला नेजेरिया फी शहर रजब व उदतु फी शहर शाबाना। तो यहाँ जो शाबाना जो हालत नसब जर रफा जो भी रहेगा उसकी वजाहत करनी है कि वो किस हाल में जब्त करना उसको। अल आन उज़्बुत अवाखिर अल कलिमाती अल्लती तहतहा खत्तुन कमा फिल मिसाल, हाजा किताबु हामिदिन वजाका किताबु मरवाना। मरवाना। क्यों ऐसा है? गैर मुनसरिफ होने के। सल्लमतु अला बिलालिन व उस्माना, अइन दफातिरु खालिदिन व अदनाना, कानतिल उतलतु फी शाबाना व रमजाना व शव्वालिन, उरीदु अन उसाफिरा इलल जज़ाइरी तूनुस व लुबनाना। आगे है कौन जुमलन मुस्तईनन बिल कलिमातिल आतिया। ये अल्फाज दिए हुए हैं, इन अल्फाज का इस्तेमाल करके जुमले बनाने, यानी दो दो लफ्ज है दोनों का इस्तेमाल कर लें आप एक ही जुमले में। पहला है अदाउन फरीजतुन, उसमें जबर जेर का मसला नहीं है, बस दो लफ्ज है, आप दोनों को किसी भी हालत में इस्तेमाल कर सकते हैं। हालत रफा, अदाउ ज़कातिल फित्री फरीजतुन आला कुल मुस्लिम। सही, ठीक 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 है। जकातुन असलातु, जकातु असलातु मिन अरकानिल इस्लाम, ठीक है ये भी।
يتبادلوا العيد يتبادل المسلمون المسلمون الزيارات في يوم العيد ٹھیک يتبادل المسلمون الزيارات في يوم العيد ٹھیک لا يجوز جملہ صحیح ہوگا لا يجوز للمريض ان يصوم لا يجوز الصوم للمريض پانچواں کم للمسلمین کم اور دوسرا لفظ ہے للمسلمین کم معنی کیا ہوتا ہے کتنا للمسلمین استعمال کرنا کم اصل میں یہاں جو کم عیدن للمسلمین کم عیدن للمسلمین فی السنتی وہ اس میں الا رہتا ہے کم للمسلمین کم عیدن للمسلمین فی السنتی چلیں سبق پڑھیں گے الوحدۃ الخامسۃ الدرس الاول الحج الحوار محمد لما يلبس هذا الرجل هذه الملابس البيضاء يا ابي لما يلبس هذا الرجل هذه الملابس البيضاء يا ابي الاب هذا الرجل ذاهب للحج وهذه ملابس الإحرام هذا شهر ذي الحجة محمد هل أجر الحج عظيم الأب نعم يا بني قال النبي صلى الله عليه وسلم الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة محمد ما أركان الحج يا أبي الأب للحج أربعة أركان هي الإحرام والوقوف بعرفة وطواف الإفاضة والسعي بين الصفا والمروة والسعي بين الصفا والمروة محمد أتمنى أن أحج العام القادم يا أبتي الأب إن شاء الله يا محمد چلیں دو دو جملے ہر کوئی پڑھے الحوار الحوار
محمدٌ لما يلبس هذا الرجل هذه الملابس البيضاء يا أبي الأب هذا الرجل ذاهب للحج وهذه ملابس الإحرام هذا شهر ذي الحجة محمد هل أجر الحج عظيم الأب نعم يا بني قال النبي صلى الله عليه وسلم الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة محمد ما أركان الحج يا أبي الأب للحج أربعة أركان هي الإحرام والوقوف بعرفة وطواف الإفاضة والسعي بين الصفا والمروة محمد أتمنى أن أحج أن أحج العام القادم يا أبتي الأب ان شاء اللہ یا محمد اب اس میں سب واضح ہے کہیں پر کوئی اشکال لما يلبس هذا الرجل هذه الملابس البيضاء بيضاء سفید یہ سفید کپڑے یا آدمی کیوں پہنتا هذا الرجل ذاهب للحج یا آدمی حج کے لیے جا رہا وهذه ملابس الاحرام اور یہ احرام کا لباس ہے کپڑے هذا شهر ذی الحجہ یہ ذوالحجہ کا مہینہ ہے محمد هل اجر الحج عظیم حج کا ثواب بہت بڑا نعم یا بنیا اے پیارے میرے پیارے بیٹے قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم الحج المبرور حج مبرور لیس له جزاء الا الجنہ اس کا بدلہ صرف جنت ہے ما ارکان الحج ارکان حج کیا ہے للحج اربعۃ ارکان هي الاحرام احرام نیت اور لباس والوقوف بعرفة وقوف عرفة وطواف الإفاضة طواف الإفاضة والسعي بين الصفا والمروة الصفا والمروة كدرمان صحيح أتمنى أن أحج العام القادم يا أبتي میں تمنا کرتا ہوں آرزو کرتا ہوں کہ آنے والے سال اے ابا جان میں حج کروں اتمنا میں اتمنا تمنا یتمنا اتمنا اتتمنى چلے واضح ہے نا العام القادم آنے والا سال آئندہ سال العام القادم آنے والا سال بس کریں تدری بات حل کر لیں عجیب عن الاسئلۃ الاتیۃ اجابۃ کاملۃ کہتے ہیں ماذا يلبس الحاج ماذا يلبس الحاج يلبس الحاج الاحرام ملابس الملابس البيضاء الملابس البيضاء يلبس الحاج الملابس البيضاء ما اركان الحج ها والسعي بين الصفا والمروة مروة میں جو مجرور ہوا کیا ہے بولتا ہے وہ غیر منصرف نہیں ہے وہ بینا ہے نا بینا وہ اس پہ صفا مجرور ہے اور صفا پہ عطف ہے وہ
ما ارکان الحج؟ للحج اربعۃ ارکان، للحج اربعۃ ارکان، الاحرام والوقوف بعرفه وطواف الافاضه والسعی بین الصفا والمروه. ما اجر الحج المبرور؟ اجر الحج المبرور الجنه. حديث الحج المبرور ليس له جزاء الا الجنه. اجر الحج المبرور الجنه. اجر الحج المبرور الجنه. اس میں لیس جو یہ ترکیب ہے اس میں مطلب حد بندی ہو جا رہی بالکل. ماذا یتمنى محمد؟ یتمنى محمد ان یحج العام القادم. صحیح صحیح. ان یحج ان یحج. یتمنى محمد ان یحج غائب کیسے گا؟ ان یحج العام القادم. هل تحج هذه السنة؟ هل تحج تحج هذه السنة؟ لا أحج هذه السنة إن شاء الله. أحج حج يحج أحج نحج تحج يحج تحجون يحجون. طيب نعم أحج هذه السنة إن شاء الله. میں نام ہی چاہتا تھا، کم از کم امید تو آدمی رکھے اللہ اسباب پیدا کرے گا. فارم ورم تو ایک الگ چیز ہے، اللہ جب جیک پاٹ لگا دے گا نا تو نہ فارم کی ضرورت ہے نہ کسی چیز کی. نہیں آگے حول الجملہ تا کما فی المثال. ہم نے ایک جملہ پڑھا ذاہب للحج کتاب کے اندر، ذاہب للحج الرجل ذاہب للحج، اسی کو یہاں پر استعمال کر رہے ہیں. جیسے مثال دیے محمد ذهب للحج، محمد ذهب للحج، ذهب کیا ہے؟ فعل ہے. اور یہاں پہ محمد ذاہب للحج، ذاہب کیا ہے؟ اسم فاعل ہے، اسم ہے اسم فاعل ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ذهب فعل کو اسم فاعل میں کنورٹ کیا گیا. ذهب ماضی ہے اور ذاہب حال اور مستقبل کی بات ہوتی ہے. تو اب کہہ رہے ہیں کہ اسی طریقے سے آپ بھی تبدیلی کیجئے. حسن جلس على الکرسی، حسن جالس على الکرسی. الطالب خرج من الفصل، الطالب خارج من الفصل. انس نام فی الغرفة، انس نام فی الغرفة، نام کی اصل کیا ہے؟ نوم. تو کیا بنے گا؟ نائم. نا اصل بنے گا نابیمن، بنے گا نابیمن، لیکن واو کو پھر حمزہ سے بدل دیتے ہیں تو کیا بنے گا؟ انس نائم فی الغرفۃ، انس نائم فی الغرفۃ. ہاں خالد نزل فی الفندق، خالد نازل فی الفندق. نزل فی الفندق یعنی ہوٹل میں ٹھہرا، نہیں ٹھہرنا، نازل ہوا ہے اترا ٹھہرا. ہاں حامد رجع من مکہ، حامد راجع من مکہ. اب تیسرا ہے حول الجملۃ کما فی المثال، حول الجملۃ کما فی المثال. یہاں بھی مثال کے حساب سے جملے میں تبدیلی کرنی ہے. مثال ہے، ہاں بولیے. ابھی سامع مطلب سماع کو کیسا بولیں گے؟ سامع بصرا کا باصر، اس طرح سے دوسرا. ہاں پھر وہ سامع سامعان سامعون، مونس کریں گے سامعۃ سامعتان سامعات.
المثال الحجاج يلبسون ملابس الاحرام، یہ ایک جملہ ہے، الحجاج يلبسون ملابس الاحرام. اب اس جملے کو تبدیل کیا گیا، اب اس جملے کو تبدیل کیا گیا، کیا بنا؟ على الحجاج ان يلبسوا ملابس الاحرام، على الحجاج ان يلبسوا ملابس الاحرام. تبدیلی دیکھیے، یہاں پہ تھا الحجاج، اس سے پہلے آیا على الحجاج، على آ گیا، ٹھیک ہے، على آ گیا على الحجاج، اور یہاں پہ تھا يلبسونا، الحجاج يلبسونا، یہاں پہ آ گیا ان يلبسوا، ان داخل ہوا، ان يلبسوا، اور جب ان داخل ہوا ہے تو دیکھیے اس میں کیا تبدیلی آ گئی، اس فعل مضارے میں نون. تو یہی تبدیلیاں آگے جملوں میں کرنی، ٹھیک ہے. چلیے اب آگے کہہ رہے، الان ادخل ان علی الافعال فی الجمل الاتیتی وغیر ما یلزم، کہ ان داخل کیجئے اور جو تبدیلی لازم ہو وہ تبدیلی کیجئے. الطلاب یکتبون الواجبات، الطلاب یکتبون الواجبات، کیا بنے گا؟ ماشاء اللہ، علی الطلاب ان یکتبوا الواجبات، ان داخل کیے ہیں اور یکتبونا کو یکتبو بنا دیا، ان یکتبوا الواجبات. ان جو ہے یہ فعل مضارے کو حالت نصب میں کرتا ہے اور حالت نصب میں نون نہیں رہتا. دوسرا جملہ، الحجاج یطوفون بالکعبۃ، علی الحجاج ان یطوفوا بالکعبۃ. تیسرا جملہ ہے، الطلاب یحضرون الدرس، علی الطلاب ان یحضروا الدرس. چوتھا جملہ ہے، الطلاب يتركون كتبهم خارج قاعة الامتحان، الطلاب يتركون كتبهم خارج قاعة الامتحان، على الطلاب على الطلاب ان يتركوا كتبهم خارج قاعة الامتحان. پانچواں اور آخری جملہ ہے، المسافرون يذهبون الى المطار مبكرين، على المسافرين ان يذهبوا الى المطار مبكرين، على المسافرين ان يذهبوا الى المطار مبكرين. تو تبدیلی فعل مضارے میں ہوئی، ان داخل کیا ہم نے، اور فعل مضارے جو حالت رفع میں تھا، جو نون علامت ہے، وہ نون گرا دیا گیا، نون کو گرا دیا، وہ حالت نصب میں آ گیا. آخری تدریب مشق ہے، کون جملن مستعیناً بالکلمات کما فی المثال، کی الفاظ کو استعمال کرتے ہوئے، مدد لیتے ہوئے جملے بنائیے. مثال میں جیسے انا احج هذه السنه، انا احج هذه السنه، جملہ کیا بنا؟ اتمنى ان احج هذه السنه، اتمنى ان احج هذه السنه. اب کہہ رہے ہیں، الان کون جملا مستعینا بالکلمات کما فی المثال السابق، ایسے ہی جملے بنائیے ان الفاظ کو استعمال کرتے ہوئے. تو انا انجح فی الامتحان کیا بنے گا؟ اتمنى، اتمنى، اتمنى ان، ان، ان انجح، حالت نصب میں کرے گا نا، اتمنى ان انجح في الامتحان، اتمنى ان انجح في الامتحان. دوسرا جملہ ہے، انا اذهب الى الرياض، اتمنى ان اذهب الى الرياض. تیسرا جملہ ہے، انا افعل الخير، اتمنى ان افعل الخير. چوتھا جملہ ہے، انا ازور صديقي،
اتمنى ان ازور صديقی. دیکھیے انا جو ہے انا کی جگہ اتمنا آ جا رہا ہے اور اتمنا میں انا داخل ہے, اتمنا میں انا داخل ہے. اس کے بعد جو فعل آ رہا ہم اس کے اوپر ان داخل کر رہے ہیں. ان جب داخل کرتے ہیں تو حالت نصب میں ہو جاتا ہے فعل مضارع, تو سب کو حالت نصب میں لانا ہے, یعنی آخر پر فتحہ واضح نظر آئے گا. پانچواں اور آخری ہے انا العب کرۃ القدم. اتمنى ان العب کرۃ القدم, سب میں معنی وہی ہے کہ میں تمنا کرتا ہوں, میں تمنا کرتا ہوں اس چیز کی. کوئی لفظ, کوئی جملہ؟ انا اتمنا ان العب کرۃ القدم, کرۃ القدم فٹ بال, میں تمنا فٹ بال کھیلنے کی تمنا کرتا ہوں. لعیبا کھیلنا. نکتفی بهذا القدر. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.